بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. الله تبارك وتعالى پر حمد و ثناء اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار، بے حد، بے عدد درود السلام کے بعد، محترم ناظرین، شرح احادیث احکام کے نام سے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام، آج کی اس نشست، اس ملاقات میں ہماری گفتگو ہوگی جمع بین صلاتین سے متعلق. جمع بین صلاتین کہتے ہیں کہ دو نماز کو ایک ساتھ ملا کر یا جمع کر کے پڑھنا، اور یہ عمل اگر دیکھا جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں ہمیں رہنمائی ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کے دوران دو نمازوں کو ایک ساتھ ملا کر جمع کر کے پڑھا ہے. اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مروی حدیث پڑھی جا رہی ہے، اور اسی حدیث کی تشریح، وضاحت اس مسئلے کے لیے جو ہے وضاحت کے لیے جو ہے کی جائے گی. حدیث ہے عن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظهر السير، ويجمع بين المغرب والعشاء. رواه البخاري معلقا ووصله البيهقي في السنن الكبرى. حديث كما معنى استراحة کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر ہوتے، سواری پر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر، عصر اور اسی طرح مغرب، عشاء کو جمع کر لیتے. یہ حدیث امام بخاری نے تعلیقاً روایت کی ہے. تعلیقاً سے مطلب، اس سے مراد یہ ہے کہ بغیر سند کی اس حدیث کو امام بخاری نے روایت کی یا نقل کی اپنی صحیح میں. اور جانتے ہیں کہ کوئی حدیث قابل قبول یا قابل حجت اس وقت تک نہیں جب تک کہ وہ حدیث سند کے ساتھ مروی نہ ہو، لیکن یہ جو حدیث ہے امام بخاری نے بغیر سند کی کیا ہے، روایت کی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر بغیر سند کی امام بخاری نے اس حدیث کو روایت کی تو یہ حدیث قابل حجت نہیں، کیونکہ اسی حدیث کو امام بیہقی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب، اپنی سنن الکبریٰ میں سند کے ساتھ، صحیح سند کے ساتھ کیا ہے، روایت کی ہے. تو اگرچہ امام بخاری نے کسی حکمت، کسی بنا کے بارے، کسی وجہ کی بنا پر اس حدیث کو بغیر سند کی روایت کی، لیکن اسی حدیث کی سند یا اسی حدیث کو امام بیہقی نے اپنی سنن کبریٰ میں سند کے ساتھ روایت کیا ہے، اور صحیح سند کے ساتھ. تو گویا کہ یہ حدیث کیا ہے، صحیح ہے. تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اس حدیث میں ہمیں بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجمع بین صلاۃ الظہر والعصر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر کو آپس میں جمع کیا کرتے تھے. اذا کان علی ظہر سیر، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں سواری پر سوار ہوتے، چلتے ہوتے، تو آپ ظہر اور عصر کو ساتھ میں ملایا کرتے تھے. ویجمع بین المغرب والعشاء، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب اور عشاء کو بھی ساتھ میں جمع کیا کرتے تھے. پہلی بات تو ہمیں ادھر یہ سمجھنا ضروری ہے محترم ناظرین کہ جمع بین الصلاتین سے مراد کیا،
جمع بین الصلاتین سے مراد یہ کہ دو نماز ہیں، ان میں سے ایک نماز کو دوسرے کے وقت میں ادا کیا جائے، یعنی نماز کے ایک وقت میں اس وقت دو نمازوں کو ساتھ میں ادا کیا جائے، اور مراد ادھر فرض نمازیں ہیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، فجر۔ تو جو فرض نمازیں ہیں، ہر نماز کا وقت متعین ہے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز ایمان والوں کے لیے ہر نماز کا وقت کیا ہے؟ متعین ہے۔ تو یہی معاملہ اگر دیکھا جائے ادھر بھی ہے کہ مسافر جب سفر میں ہے تو ہر نماز کو اسے اسی وقت پڑھنی چاہیے، لیکن ادھر مسافر کے لیے رخصہ ہے، ایک آسانی رکھی گئی اس کے لیے کہ وہ جمع بین الصلاتین کر سکتا ہے۔ مطلب یہ کہ ایک وقت جو نماز کی ہے اسی وقت میں کیا ہے، دوسری نماز کو اس کے ساتھ ملا لے۔ مثال دے دی جائے، مثال سے بات واضح ہوگی۔ ظہر کا وقت ہوا تو اب ظہر کے وقت ظہر کی نماز پڑھی جائے، لیکن اگر مسافر جمع بین صلاتین کرنا چاہتا ہے تو ظہر پڑھے اور ظہر سے فارغ ہونے کے بعد وہ اسی وقت کیا ہے، عصر بھی پڑھ سکتا ہے، یا عصر کا وقت ہو گیا ہے اور اس نے ابھی تک ظہر کی نماز نہیں پڑھی، مسافر نے مشغولیت کے بنا پر، سفر کے بنا پر، تو اب جب عصر کا وقت ہوا تو عصر ہی کے وقت میں وہ پہلے ظہر کی نماز پڑھے، اس کے بعد کیا ہے، عصر کی نماز پڑھ لے۔ تو ایک وقت میں جو نماز کا ہے اس میں دو وقت کی نماز پڑھی جائے، اسے کیا ہے، جمع بین الصلاتین کہا جاتا ہے۔ اور یہ عمل جمع بین الصلاتین مسافر کے لیے ایسا کرنا کیا ہے، جائز ہے، اس کو اجازت ہے۔ دوسروں کے لیے بھی اجازت ہے، جیسے کوئی اگر بیمار ہے یا کوئی اور شرعی عذر ہے، اس پر بات پھر کبھی آئے گی، لیکن ابھی کہنے کا مقصد ہے مسافر۔ مسافر کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ دو نمازوں کو ساتھ میں ملا کر کے پڑھ سکتا ہے ایک وقت میں، کیونکہ جانتے ہیں حضرات سفر ایک ایسا عمل اور ایک ایسی چیز ہے جس میں انسان سفر کے معاملات کو لے کر مشغول رہتا ہے، تھکاوٹ رہتی ہے، اور برابر وقت میں کشادگی نہیں پائی جاتی، کیونکہ اسے سفر طے کرنا ہے، سفر سے پہلی فرصت میں اسے چھٹکارا حاصل کرنا ہے، فارغ ہونا ہے۔ تو اسی لیے جس طرح مسافر کو نماز قصر کرنے کی اجازت دی گئی کہ چار رکعت کی نمازیں تم دو رکعت پڑھ سکتے ہو، اسی طرح مسافر اگر ضرورت سمجھے تو ایک وقت کی نماز میں دو وقت کی نماز کو آپس میں کیا ہے، جمع کر کے کیا ہے، پڑھ سکتا ہے ایک ساتھ، تاکہ مسافر آرام سے اپنا سفر پورا کر سکے اور اس کے ساتھ کیا ہے، آسانی کی جائے۔ لیکن اگر دیکھا جائے وہ کون کون سی نمازیں ہیں کہ جن کو آپس میں ایک ساتھ ملا کر پڑھا جا سکتا ہے، ظہر اور عصر یہ آپس میں جمع کی جا سکتی ہیں، اور اسی طرح مغرب اور عشاء یہ دونوں نمازیں آپس میں جمع کی جا سکتی ہیں۔ رہی بات نماز فجر، تو نماز فجر کو کسی دوسری نماز کے ساتھ جمع کرنے کی اجازت نہیں، ہمیں اس بارے میں کوئی تعلیم اور رہنمائی نہیں ملتی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ چاہے سفر میں کیوں نہ ہو آپ نے فجر کی نماز کو اسی کے وقت پڑھا ہے، اسے کسی اور کے ساتھ ملا کر کے یا کسی دوسری نماز کو، فرض نماز کو ظہر کے فجر کے ساتھ ملا کر آپ نے کیا ہے، نہیں پڑھی ہے۔ تو اسی لیے نماز فجر کا اس مسئلے میں کوئی دخل نہیں جمع بین الصلاتین میں، اس مسئلے میں جمع بین الصلاتین میں
صرف اور صرف چار نمازوں کا دخل ہے، ظہر اور عصر آپس میں، مغرب اور عشاء کیا ہے، یہ دونوں نمازیں آپس میں. اب اگر کوئی عصر اور مغرب آپس میں ملا کر پڑھنا چاہے، ان دو نمازوں کو جمع کرنا چاہے، تو اس کی بھی اجازت نہیں ہے. جو اجازت ہے، رہنمائی ہے کہ ظہر عصر کو آپس میں، چاہے ظہر کو مؤخر کر دیا جائے نماز عصر کے ساتھ پڑھا جائے، یا نماز عصر کو مقدم کیا جائے ظہر کے ساتھ پڑھا جائے، اور اسی طرح مغرب اور عشاء، مغرب کو مؤخر کر دیا جائے عشاء کے وقت پڑھائے عشاء کے ساتھ، یا نماز عشاء کو مقدم کیا جائے اور نماز مغرب کے ساتھ اسے جمع کر کے کیا ہے پڑھا جائے. یہ ہمیں کیا ہے تعلیم اور رہنمائی ملتی ہے. لیکن اگر دیکھا جائے حضرات، مسافر کے لیے بہتر کیا ہے؟ کیا ان دو نمازوں کو، ظہر عصر یا مغرب عشاء، آپس میں اپنے سفر میں ان دو نمازوں کو ملا کر پڑھا کرے، یا ہر نماز کو اس کے وقت میں پڑھنا افضل ہے؟ ادھر مسافر کے اوپر ہے، مسافر کو جیسے آسانی ہو اسی پر کیا ہے عمل کرے. نماز کو اسی کے وقت پڑھنا یہ افضل ہے، یہ اصل حکم ہے. اس کی خلاف ورزی ہونا کہ نماز کو مقدم یا مؤخر کیا جائے، اس نماز کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے جس کے ساتھ جمع کرنے کی اجازت ہے، یہ صرف اور صرف کیا ہے اس وقت کی جائے جب کوئی شرعی عذر پایا جائے جس میں سے مسافر کا سفر ہے. اور خاص طور پر اس حدیث پر اگر غور کیا جائے تو حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر عصر مغرب عشاء ان کو آپس میں جمع کر کے پڑھتے، اذا کان علی ظہر سیر، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوران سفر اپنی سواری پر ہوتے سوار، یعنی راستے میں آپ کا گزر اور چلنا ہوتا، کہیں پر آپ نے پڑاؤ نہ ڈالا ہو، کہیں پر رکے نہ ہوں، کہیں پر ٹھہرے نہ ہوں، بلکہ آپ سفر میں چل رہے ہیں، چاہے قدموں پر ہو یا سواری پر ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی حالت میں کیا ہے جمع بین الصلاتین کیا کرتے تھے. تو اس حدیث کی طرف، اس بات کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، مل رہا ہے کہ اگر مسافر گاڑی پر سوار ہے یا کسی اور سواری پر سوار ہے اور اسی سواری کے ساتھ سفر کر رہا ہے، اس کا گزر ہو رہا ہے راستوں سے، تو ایسی حالت میں اگر ظہر کا وقت ہو جائے تو ظہر کے لیے رکے اور ظہر کی نماز پڑھ کے پھر اسے سواری پر سوار ہو کے آگے بڑھنا ہے سفر کے لیے، تو ایسی حالت میں بہتر یہ ہوگا کہ جب ظہر کے لیے وہ ٹھہرا ہے، رکا ہے، تو ظہر کے ساتھ کیا ہے عصر پڑھ لے. اور یہی معاملہ کیا ہے مغرب اور عشاء، اگر اپنے سفر میں چل رہا ہے، سفر طے کر رہا ہے، تو بہتر یہ ہوگا کہ دو نمازوں کو آپس میں کیا ہے جمع کر کے کیا ہے پڑھے. اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تھا. لیکن اس کے باوجود اہل علم اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ مسافر اگرچہ کہیں پر پڑاؤ ڈالا ہو، ٹھہرا ہو، ایسی حالت میں بھی اگر وہ سمجھتا ہے کہ اس کے لیے اس میں آسانی ہے کہ ایک وقت کی نماز میں دوسری نماز کو آپس میں جمع کر کے پڑھا جائے، تو اس کو اس کی اجازت ہے. انسان سفر میں ہے، مغرب کے وقت کہیں پر رکا، آرام، کھانا پینا، اس کے بعد اس کا ارادہ ہے کہ آرام کریں گے، پھر آرام کر کے جب صبح ہوگی آگے کی مسافت کیا ہے طے کی جائے گی. تو اب ادھر تھکا ماندہ مسافر رکتا ہے، نیند کا غلبہ اس پر ہوتا ہے، تھکاوٹ ہوتی ہے، تو جب مغرب کی نماز پڑھ رہا ہے، مغرب کے ساتھ اگر عشاء پڑھنا چاہے تو عشاء پڑھ لے، اس کے بعد اپنا کھا پی کر سونا چاہے، آرام کرنا چاہے، کر سکتا ہے. تو جیسے مسافر کو اس میں آسانی ہو، اسی پر کیا ہے مسافر کیا ہے عمل کر سکتا ہے. لیکن اتنا ضرور ہے کہ اس مسئلے کو اپنے ذہن میں رکھا جائے کہ اگر نماز قصر کرنے کی اجازت ہے مسافر کو، تو یہ ضروری نہیں کہ اسے نماز کو جمع کرنے کی بھی اجازت ہوگی. اس کی مثال یوں لے لیجئے کہ ایک شخص سفر میں ہے، ظہر کا وقت ہوا، نماز ظہر اس نے پڑھ لی، اور اسے معلوم ہے، یقین ہے کہ تھوڑی ہی مسافت باقی ہے کہ نماز عصر سے پہلے کیا ہے میں اپنے گھر پہنچ جاؤں گا،
تو ادھر اس کے لیے مناسب نہیں، جبکہ اسے یقین ہے کہ وہ پہنچ جائے گا اپنے گھر، تو ایسی حالت میں اس کے لیے مناسب نہیں کہ عصر کو ظہر کے ساتھ ملا کر پڑھے، اگرچہ اس نے کیا نماز ظہر قصر پڑھی ہے. تو یہ ضروری نہیں کہ جہاں پر اگر قصر کی اجازت ہے تو ادھر کیا ہے جمع بین الصلاتین کی بھی اجازت ہوتی ہے. اس بات کو کیا ہے ہمیشہ ہمیں جو ہے اپنے ذہن میں کیا ہے رکھنا چاہیے. ادھر ایک دوسرا مسئلہ یہ ہے محترم ناظرین، جمع بین الصلاتین سے، جسے اصطلاحی طور پر کہتے ہیں جمع بین الصلاتین، جمع مقدم یا مؤخر، جمع تقدیم یا جمع تأخیر. اس سے مراد یہ ہے کہ پہلی نماز میں اس کے بعد والی جو نماز ہے اس کو ملا کر پڑھا جائے، اسے جمع تقدیم کہتے ہیں، کیونکہ دوسری نماز کو اس نے مقدم کیا پہلی نماز کے ساتھ پڑھا. جیسے ظہر کا وقت ہوا تو عصر کو بھی اس کے ساتھ پڑھ لے ظہر کے ساتھ، یا مغرب کا وقت ہوا تو مغرب ہی کے وقت میں عشاء کو آگے بڑھا کر مغرب کے ساتھ پڑھ لے. تو ادھر تقدیم کیا، اس نے مقدم کیا، آگے بڑھایا، آگے لے آیا اگلی نماز کو. دوسرا ہے جمع کا طریقہ جمع تاخیر، کہ دوسری نماز کے وقت میں پہلی نماز کو مؤخر کر دیا جائے. ظہر کا وقت ہوا، اس نے نیت کی کہ ظہر کو مؤخر کر دیا جائے، نماز عصر کے ساتھ جمع کر کے پڑھیں گے عصر کے وقت میں. مغرب کا وقت ہوا، اس نے نیت کی مغرب کو مؤخر کر دیا جائے اور نماز عشاء کے ساتھ جمع کر کے جمع تاخیر کیا ہے پڑھیں گے. یہ جو ہے جمع کا طریقہ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ جمع تقدیم افضل ہے یا جمع تاخیر افضل ہے مسافر کے حق میں. اس سلسلے میں اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ مسافر کے لیے جو مناسب ہو اور جس میں اس کی آسانی ہو وہ اس پر جو ہے عمل کرے. اگر سمجھتا ہے کہ جمع تقدیم کرنا آسان ہے تو اس پر عمل کرے. اور اس کا مطلب یہ کہ جو دوسرے وقت نماز پڑھی جاتی ہے، عصر ہے یا عشاء ہے، ان دونوں کو کیا ہے مقدم کر لیا جائے، ان کی اگلی نماز سے پڑھ لی جائے، یا جمع کیا ہے تاخیر کر لے اگر یہ اس کے لیے آسانی ہے. اور اس میں اس کے لیے آسانی ہے جمع تاخیر یہ کہ پہلی نماز کو اس کے بعد والی نماز کے ساتھ کیا ہے مؤخر کر کے کیا ہے پڑھ لیا جائے. تو یہ جو ہے اس کی صورت ہوگی جمع بین الصلاتین کی. اور اگر دیکھا جائے تو یہ اس بات کی دلیل ہے، یہ مسئلہ، کہ اگر جمع بین الصلاتین کی مشروعیت ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ شریعت اسلامیہ ہمیشہ لوگوں کے ساتھ آسانی چاہتی ہے اور مشکلات کو کیا ہے دور کرنا چاہتی ہے. تو جمع بین الصلاتین کی وضاحت تھی کہ دو نمازیں ظہر عصر کو آپس میں اور اسی مغرب عشاء کو جو ہے آپس میں پڑھی جا سکتی ہے مسافر کے لیے اگر مسافت قصر ہے. اور اسی طرح جہاں تک معاملہ نماز فجر کا ہے تو نماز فجر کو جمع کرنے کی گنجائش یا اجازت نہیں، کسی اور نماز کے ساتھ اس کو اسی کے وقت پڑھا جائے گا، پڑھی جائے گی. محترم ناظرین، اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کہ الہ امین ہم نے جو کچھ کہا سنا، ان تمام باتوں کو اچھی طرح سمجھنے کی، یاد رکھنے کی، عمل کرنے کی، دوسروں تک پہنچانے کی ہمیں توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.